हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सभी को। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे, बेहतर होंगे। तो आज फिर हम आपके लिए एक न्यू वीडियो लेके आए हैं। तो ये वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है, तो प्लीज़ ये वीडियो को लास्ट तक देखें। और है ना, जब तक आप लास्ट तक नहीं देखोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि है ना बयान किस लिए हो रहा है और किस लिए हो रहा है। तो है ना, चलिए मैं आप थोड़ा सा बता देता हूँ। 40,000 मुस्लिम गर्ल भागवाओ लोगों के साथ। तो इनके बारे में है ना जो बयान करने वाले हैं, तो उनका नाम है मुफ्ती सलमान अजहरी। तो देखते हैं वो क्या बताते हैं, किस तरह बताते हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो। टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। आज का एक पैगाम ये है, मेरा खुसूसी पैगाम, क्योंकि लाइव सारे लोग देख भी रहे होंगे। उम्मत के लिए खुसूसियत के साथ हिंदुस्तान के लिए एक बहुत ही बड़ा मसला जो पेश आया है हमारे लिए। देखिए, बहुत सारे तूफानों में हम घिरे हुए हैं आज, सबको पता है। दीन इस्लाम के दुश्मन बनाते हुए फिर रहे हैं। कभी हुजूर को निशाना बनाए इज्जत का, कभी इस्लाम, कभी कुरान, कभी खुदा की जात। ये सब चीजें चली रही हैं। इन सब चीजों में एक और शोबा इन्होंने शुरू किया, वो हमारी बाहिजाब इफ्फत मआब खवातीन और हमारी बच्चियों को काफिर बनाना और उनको भगा कर ले जाना और उनसे शादी रचाना और फिर उनके साथ बलात्कार करना और फिर उनको बेयारो मददगार छोड़ देना। अभी मैं आज देख रहा था, एक बड़े अखबार वाले ने दावा किया है कि पिछले एक साल में 40,000 मुसलमान लड़कियों को मुर्तद बनाया गया। 40,000 के करीब। मेरे अजीजों, कौम के गयूर अफराद, क्या तुम्हारी आंखें नहीं भीगती इस चीज पर? क्या तुम्हारे रोंगटे नहीं खड़े होते कि हमारी बच्चियों का फ्यूचर इतना खतरनाक हो गया है? ये जालिम कुत्ते हमें इल्जाम लगाते थे कि लव जिहाद करते हैं, लव जिहाद करते हैं, और इसकी आड़ में अब ये खुले आम ये कहने लग गए कि मुसलमान लड़कियों को भगा करके लाओ तो तुम्हें 2 लाख रुपये दिए जाएंगे, फला फला। इनकी बहुत सारी संगठनें हैं, तंजीमें हैं जो अपने नौजवानों को आवारा कुत्तों की तरह छोड़ रखे हैं। और बाज़ाब्ता इनको तरबियत दी जा रही है कि कॉलेजेस में जाओ, ट्यूशन में जाओ और सोशल मीडिया पे दोस्त बनो, फ्रेंडशिप से शुरुआत करो और उसके बाद धीरे धीरे इन बच्चियों को, इन मुसलमान लड़कियों को वरगलाओ। हमारी बच्चियां जज्बाती हैं, लेकिन मेरे अजीजों, इनके मुर्तद होने में या इनके भाग जाने में कौन सी वजूहात हैं? सबसे बड़ी वजह माँ बाप का इन्हें आज़ाद रखना, वालिदैन की तरबियत। काश तुम अल्लाह उसके रसूल का खौफ अपनी बच्चियों में इतना डालो और उनको ये कह कर के रखो कि बेटी तुम्हारा निकाह तो होना ही है। जरूरी नहीं है कि मैं अपनी पसंद से करूं, तुम्हें जो पसंद आए, जो बाशरा हो या जो भी अल्लाह उसके रसूल का खौफ रखता हो, जो तुम्हें मुसलमान पसंद आए, हम खुशी खुशी वहां निकाह करके देंगे। लेकिन तरबियत का फुकदान मैं देख रहा हूं, कुछ जगह कुछ माँ बाप या तो बेजा सख्ती पर रखें अपनी बेटियों को, या तो बहुत ही ज्यादा आजाद करके रखे हैं। ये मखलूत तालीम जो कंबाइंड एजुकेशन है आज, मिक्स को एजुकेशन इसको आज ये कहा जा रहा है, लड़कों का लड़कियों का कॉलेजेस में गप्पे लगाना, दोस्तियां करना, और इसको बिल्कुल नॉर्मल बता दिया गया है, बिल्कुल नॉर्मल है। तुम्हें पता नहीं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अन-नज़रतु सहमुम मिन सिहामि शैतान, ये नजर जो है शैतान के तीरों में से एक तीर है। लोग नौजवान ये कहते हैं बस दोस्ती करते हैं हम, दोस्ती कुछ होती नहीं है, सारी गलाजत है। नाम के लिए दोस्ती है, यानी एक जवान लड़का और एक जवान लड़की तन्हाई में कहीं गप्पे लगा रहे हैं और उसको कहते हैं हम तो सिर्फ फ्रेंड हैं। ये क्या चीज है? नाउज़ुबिल्लाह, इस निजाम को यूरोप ने ऐसा फैला रखा है कि आज हमारे यहाँ की भी बला है। दूसरे कैसी फ्रेंडशिप रखते हैं मुझे उससे मतलब नहीं, लेकिन तुम्हारे घर की बच्चियों को ये इतनी तालीम तो होना चाहिए कि हदीस पाक में है कि अगर एक अजनबी औरत को अजनबी मर्द ने हाथ लगाया, गुनाह करने की बात अलग है, हाथ लगाया, गैर मर्द के साथ उसने हाथ पकड़ी, तो फरमाया गया कब्र में उस औरत पर 99 सांप मुसल्लत किए जाएंगे।
جس میں سے ایک سانپ کی طاقت ایسی کہ وہ اگر پہاڑ پر ڈس لے تو پہاڑ ٹکڑے ہو جائے. عورتوں پر یہ سختیاں ہوں گی. اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ تلقین فرمائی کہ عورتیں اپنے پردے کی پابندی کریں. پردے کی پابندی ضروری تھی. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات سے برگشتہ ہو کر کے آج بے حیا بچیوں کو رکھ کر کے انہیں آوارہ رکھا گیا, کھلے عام چھوڑا گیا. شہروں کا ماحول تو ہے ہی, اب دیہاتوں میں بھی جو نقصان دہ چیزیں ہمارے گھروں میں پہنچی. ایک تو انٹرنیٹ نے تباہی مچا دی, ٹیلی ویژن کے یہ سیریلز اور فلموں نے رہی صحیح کسر پوری کر دی تھی, اور ہر لڑکی ہر عورت آج ایڈکٹ ہو چکی ہے. ادھر آدھی روٹی بنائی اور ادھر سیریل دیکھنے کے لیے بھاگ گئی کہ چھوٹنے نہ پائے. کون سی دنیا میں ابھی جی رہی ہوں؟ میں خواتین سے کہتا ہوں, کیا تم ابھی بھی اس پرانی دنیا میں جی رہی ہو جو کبھی کبھار چھوٹا سا ڈمرو لے کر کے آدمی آتا تھا سانپ کا کھیل دکھانے کے لیے تو بھیڑ جمع ہو جاتی تھی, محلوں میں آتا تھا کوئی ڈمرو بجاتا رہتا تھا اور سانپ کا کھیل دکھاتا تھا, اور پھر کبھی کسی بچی کو یا کسی لڑکے کو سلا کر پردہ اس کے اوپر چادر ڈال کر کے گردن الگ کر کے دکھاتا تھا. بچپن میں ہم دیکھے ہوئے, ہو سکتا ہے آپ نے بھی دیکھا ہوگا. تو کیا اب عقل آنے کے بعد تمہیں یہ نہیں پتا چلتا کہ یہ سب شعبدہ بازی ہے, حقیقت نہیں ہے؟ اسی طرح کی شعبدہ بازی ہے یہ جو ٹیلی ویژن پر دکھائی جاتی ہے, اس میں کوئی حقیقت نہیں, ان کا خود کا گھر نہیں. پیار محبت کے چونچلے دکھائے جاتے اور کچھ نہیں, جھوٹی محبتیں ہیں. اور دنیا نے ٹیلی ویژن کے ذریعے سے, ٹی وی کے ذریعے سے محبت کو ایسا بدنام کر رکھا ہے, جسموں کو حاصل کرنے کا نام محبت دے دیا گیا, جبکہ محبت اس کو نہیں کہتے. محبت روح سے ہوتی ہے. جسموں کی سکون حاصل کرنے کو لوگوں نے محبت کا نام دے دیا. ارے وہ خواہشات نفسانیہ ہے. آدمی اپنے نفس کے سکون حاصل کرنے کے لیے ہاتھ پیر چلا رہا ہے اور تم نے اس کو محبت کا نام دے رکھا ہے. چھوڑو ان تمام چیزوں سے باز آ جاؤ. میں اپنے نوجوانوں سے کہوں گا تم بھی نظر رکھو. نظر مطلب لڑکیوں پر اس طور پر نہیں کہ تم بھگا کر کے لے جاؤ. نظر رکھنے کے لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنی بہنوں کی حفاظت پر نظر رکھو. یہ نہیں ہے کہ تمہارے گھر کی بچی, پورے مسلمان بچیاں جہاں پر بھی ہوں, مشرق و مغرب, شمال و جنوب میں, وہ تمہاری بہنیں ہیں. سندھ کے علاقے میں چند عورتوں کو کچھ گنڈوں نے گرفتار کیا تھا تو محمد بن قاسم 19 سال کی عمر میں عرب سے 10,000 کا لشکر لے کر کے ہندوستان آ گئے تھے اپنی بہنوں کی عزت بچانے کے لیے. آج یہ فکر ہونی چاہیے آپ کے اندر, تمہارے اندر بہت تیزی سے یہ سب معاملات پھیل جائیں. کیا آپ نے دیکھا ہے کہ کہیں پر اگر کسی غیر مسلم لڑکی کے ساتھ اگر ہمارا کوئی لڑکا پھنس گیا ہے یا پھنسایا ہے یا جیسا بھی ہوا ہے, لیکن شادی کی بات آتی ہے تو جتنے سنگی ہیں سنگٹن والے سب آ کر کے واویلا مچاتے ہیں, لو جہاد کر رہا ہے, لو جہاد کر رہا ہے. ایک ہندو لڑکی کو بھگا کر کے لے گیا اور مسلمان بنا رہا ہے, اور یہ لو جہاد ہے, لو جہاد ہے. بالکل لو جہاد ہے, لیکن جہاد میں لو ہے, محبت ہے. لیکن اس چھوری محبت کے لیے جہاد نہیں ہوتا. جہاد اللہ کی محبت میں ہوتا ہے اور رسول کی محبت میں ہے. انہوں نے تو جہاد اتنے بنا رکھے ہیں, بہت جہاد ہے. ہاں UPSC جہاد بھی آ گیا ہے, بہت سارے, اور IAS جہاد بھی آ گیا ہے. اور اگر اور تھوڑے سے نیتا جیت جائیں تو نیتا جہاد بھی ہو جائے گا. زیادہ مسلمان جیتنے لگ جائیں تو وہ, اور ٹیچرز بہت سارے سیلیکٹ ہو کر کے آ گئے گورنمنٹ میں تو ٹیچرز جہاد بھی ہو گیا. ابھی چند دنوں پہلے ہمارے ایک قریبی ہیں, ان کے متعلق میں سنا کہ انکم ٹیکس جہاد بھی ہے, کہ بیچارے وہ انکم ٹیکس کے اچھے ماہر ہیں, وہ CA ہیں, تو دوسرے کفار و مشرکین تانا دینے لگے یہ جو ہے نا ٹیکس جہاد بھی لائے گا. میں کہتا ہوں ان ظالموں کو جہاد اتنا یاد ہو گیا ہے کہ حقیقت میں جہاد ہو جائے گا, ان کو ایسا لگتا ہے.
لیکن میں آپ سب کو یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ اپنی بچیوں کی حفاظت پر توجہ دیں. آج امت کا ایک بڑا مسئلہ ہے, دل دکھتا ہے, دل روتا ہے. کئی ایسے گھر ہیں جہاں سے بچیاں بھاگ کر چلی گئیں تو یہ جھوٹی محبت کے نام پر جب گئیں اس وقت ہزار سمجھا جائے, جن کے پلے نہیں پڑتا ان لڑکیوں کے, یہ ماں باپ کو بھی ٹھوکر مارتی ہیں, اپنے گھر والوں کو بھی ٹھکرا دیتی ہیں, اور ایک ایسے نوجوان کے پیچھے بھاگتی ہے جس کو سال بھر پہلے سے جاننے لگی ہیں. 18-20 سال سے جس باپ نے خون پسینے کی کمائی سے پالا ہے اس کو ٹھوکر مار کر کے جاتی ہیں, اور ان کا انجام بھی میں نے دیکھا ہے, ایک دو نہیں, وہ بہت ساری لڑکیوں کی ایک لسٹ ہے. ان درندوں کے پیچھے بھاگ کر گئی تھی اور اس کے بعد ہوا کیا, جہیز کے نام پر جلایا گیا, مارا گیا, گلا گھونٹ کر کے پھینک دیا گیا, یا پھر اس کو ایسے ہی بے یارو مددگار چھوڑ دیا گیا. ہوا کیا, اب لڑکی کی حالت ایسی ہے کہ اپنی قوم میں بھی واپس نہیں آ سکتی, اور اس قوم نے اپنانے سے ویسے ہی انکار کر رکھا تھا. کتنی لڑکیاں ایسی ہیں, میں آپ کو بتاؤں. میں دلی گیا تھا, ایک صاحب نے مجھ سے آ کر کہا تھا کئی ایسی مسلمان لڑکیاں ہیں جو شادی کے نام پر آئیں, پیار محبت کے چکر میں پھنس کر شادی تو کر لی لیکن وہ غائب ہوئی تو ان کا پتہ نہیں چلا. اور کئی لڑکیاں ایسی ہیں جن کو دبئی میں لے جا کر کے بیچا گیا ہے اور وہ طوائف کے اڈے پر کام کر رہی ہیں. ایک لڑکی نے باضابطہ حلفیہ بیان بھی بھیجا تھا میرے پاس وایا کسی کے ذریعے سے, کہ اس کے ماں باپ بھی اپنانے کو تیار نہیں تھے. انہوں نے کہا تھا ہماری بیٹی مر گئی ہمارے لیے. وہ دیندار گھرانہ تھا, غیر مسلم کے ساتھ بھاگ کر گئی, بہت سمجھایا گیا تھا لیکن اس درندے نے لے جا کر کے بیچا. کسی طرح سے تو وہاں بچ کر کے وہ نکلی اور اس کے بعد میسج دیا, لیکن واپس کسی طرح اپنے ملک پہنچی, اپنے گھر تو نہیں جا سکی, تنہا رہنے لگی. کیوں اپنے فیوچر کو خراب کرتی ہیں یہ بچیاں, یہ لڑکیاں؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے, رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے الزانیۃ والزانی فجلدوا کل واحد منہما 100 جلدہ. اللہ نے فرمایا زانی زنا کرنے والے مرد اور عورت کو 100 کوڑے لگائے جائیں گے. اسی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ الزانی لا ينکحها الا زانیۃ او مشرکۃ والزانیۃ لا ينکحها الا زان او مشرک وحرم ذلک علی المؤمنین. زنا کرنے والی عورت اور مشرک آدمی, یہ کسی بھی زنا کرنے والی عورت اور مشرکہ عورت مومن کے لیے جائز نہیں, اس کو ویسا ہی آدمی چاہیے. اور زنا کرنے والا مرد اور ایسا مشرک آدمی کسی عورت کے لیے نہیں ہے. اللہ نے فرمایا مومنوں کے لیے حرام ہیں گے, حرم ذلک علی المؤمنین, مومنوں کے لیے حرام ہے. اور ہماری بچیوں کو یہ کون بتائے, ان کو ایسا لگتا ہے یہ مولویانہ باتیں ہیں, یہ دقیق باتیں, دقیانوسی باتیں, پچھلے زمانے کی باتیں. میں یہ چاہتا ہوں نوجوانوں تمہاری بھی ایسی کمیٹیاں ہونی چاہیے کہ تم اپنی بچیوں کی حفاظت کے لیے الرٹ ہو جاؤ, کہ ہم بھی اپنی بچیوں کی رکشا کریں گے اور حفاظت کریں گے انشاءاللہ. اور جو بہک گئی ہے اس تک پہنچ کر کے یا تو اس کو اسلام کے متعلق اور رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق بتا کر کے واپس لانے کی کوشش کریں. جہاں تک کوشش تم کر سکتے ہو انشاءاللہ اللہ کی مدد آئے گی انشاءاللہ. میں گیا تھا چند دنوں قبل ایم پی میں, ایک جبل پور علاقہ ہے, وہاں کے کئی نوجوان ہیں, بہت اچھا کام کرتے رہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی ان نوجوانوں سے. پورے شہر بھر میں یہ نوجوان اتنے ایکٹیو رہتے ہیں کہ کسی بھی گھر کی ایک بھی مسلمان بچی کو کسی غیر مرد کے ساتھ اگر دیکھ بھی لیں تو وہ ایکشن لیتے ہیں. یہ نہیں کہ مارتے پیٹتے یا کچھ کرتے ہیں, سمجھا بجھا کر کے ان کے گھر تک پہنچا دینا اور اسلام کی اچھائیاں ان کے سامنے رکھنا. ایک دو نہیں, دسیوں بچیوں نے توبہ کیا اور اپنے گھر پر موجود ہیں الحمدللہ. ہمارے ہاں ہونا چاہیے. یہ آج ایک دو سے نہیں ہوگا, سارے علماء بھی اویئرنس لائیں اور عوام بھی اور نوجوان بھی. سوشل میڈیا سے بھی آپ لوگوں کے درمیان اور لڑکیوں کے درمیان یہ اویئرنس لائیں کہ تمہارا فیوچر خطرے میں ہے. کیونکہ اب وہ پیار محبت کے چونچلے نہیں جو کالج میں ہو جایا کرتے تھے, اب تو باضابطہ یہاں پر پلاننگ کے ساتھ, انعام کے ساتھ درندوں کو چھوڑا جا رہا ہے.
کتنی संगठनें ऐसी हैं जो खुफिया तौर पर मीटिंग करके ट्रेनिंग दे रही है नौजवानों को स्टेप बाय स्टेप कि एक मुसलमान लड़की को लाने के लिए तुम्हें पहले क्या करना चाहिए, किस तरह से दोस्ती करना चाहिए, कॉलेजेस में दाखिला लो, ट्यूशन में जाओ, सोशल मीडिया पे रिक्वेस्ट भेजो फ्रेंड की, उसके बाद फिर उनसे चैटिंग इस तरह से करो, फिर उनको अपनी मजबूरी बताओ और फिर दिल खोल करके रखो, मोहब्बत में दीवानी हो जाए, उसके बाद ले आ जाओ। साल भर का प्रोसेस होगा और उस पर उनको साल भर एक लड़की के साथ नहीं लगाया जा रहा है, एक मर्द 10-10 लड़कियों के साथ लगाया जा रहा है और वो यही सब हरकतें करता रहेगा और अपने गुरु घंटालों से पैसा भी लेता रहेगा और जब 1-2 लड़कियां उसके जाल में फंस जाएं उनको ले जाएगा, अल्लाह की पनाह उनकी इज्जत लूट करके उनको किसी भी तरह से आवारा छोड़ दिया जाएगा। आप उस कौम से एक्सपेक्टेशन रखते हैं जिनके यहां भेदभाव इतना है, छूत छात इतना है, अपने ही धर्म के दूसरे बिरादरी का वो तो निकाह शादी नहीं करते। क्या ये बात नहीं है? एक ही धर्म के हैं लेकिन बिरादरी अलग है। मुझे बताओ कोई ब्राह्मण लड़का किसी दलित लड़की से शादी करके दिखाए, पूरी कम्युनिटी वाले उसको निकाल देते हैं, भगा देते। अरे राजस्थान वगैरह में तो जलाकर मार देते हैं शादी ऐसी अगर दूसरी बिरादरी में कर लिया तो। हमारा एक टैक्सी ड्राइवर है, भागा भागा फिर रहा हुआ था, वो बता रहा था हमसे कि हमने जो है दूसरी बिरादरी में शादी कर ली है और अब हमारा गांव जाना मुहाल है, इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है, मुझे भी मारेंगे और मेरी बीवी को भी मारेंगे। अजमेर में रह रहा है। ये तमाम मैं उस कौम की बात बता रहा हूं जो दूसरी बिरादरी की लड़की को पसंद नहीं करते, चाहे वो एक ही धर्म के हों, चाहे जाए कि वो मुसलमान बच्ची को पसंद करेंगे, कभी वो मुसलमान लड़के को अपनाएंगे। इन लड़कियों को क्या हो गया जो इस तरह से भाग रही हैं या जा रही हैं? अल्लाह की पनाह, डरो ऐ मेरी बच्चियों, तुम्हारी परवरिश तो इस्लाम पर तुम्हारे माँ बाप ने की है कि कल क़यामत के दिन ये सैयदा कायनात फातिमा तो ज़हरा की जमात में जन्नत में जाएगी। तेरा नाम तो कनीज फातिमा रखा गया है, तुझे रसूलुल्लाह की बेटी के साथ उठाया जाना है क़यामत के दिन। कहां इन गलीज लोगों के चक्कर में तुम दीन भी बेच रही हो, माँ बाप को भी ठोकर मार रही हो, कौम को भी बदनाम कर रही हो, अपने मजहब को भी इस तरह कलंक लगा करके जा रहे। एक लड़की को मैं ये कहता हूं, तुम्हारे कंधों पर इज्जत कई लोगों की है। ये मत समझना कि खाली तुम्हारा दिल है जिसे चाहे तुम चली जाए, नहीं, तुम्हारे कंधों पर तुम्हारे माँ बाप की भी इज्जत है, तुम्हारे भाइयों की इज्जत है, तुम्हारे खानदान की इज्जत है, तेरे दीन की इज्जत है, तेरे मोहल्ले की इज्जत है। जब तू भाग कर चली जाए न जाने कितनों की इज्जत का कत्ल करके जाती है। मुझे पता है आंध्र प्रदेश में अमरावती एक इलाका है, वहां से एक हाफिज साहब हमारे पास आए थे, उनके घर की लड़की गैर मुस्लिम के साथ एक मंदिर में जाकर शादी रचाई। भाई हाफिज कुरान है, बाप मस्जिद का मुतवल्ली है। ऐसा हुआ कि चंद दिनों के बाद बाप कोमा में चला गया, कभी मस्जिद आ ही नहीं सका, सदमे में मुब्तला हुआ। और भाई जो हाफिज कुरान था वो अपने इलाके में नहीं दूर दराज दौड़ता रहता है और कहता है कि मैं किसी भी मस्जिद में इमामत नहीं कर पाता, लोग मुझे देखते हैं तो कहते हैं इसकी बहन है वहां गई है। मैंने तो गुनाह नहीं किया, मैंने तो गलती नहीं की। मुझे उस वक्त रोना आ गया था कि एक लड़की का उठाया हुआ कदम कितनों की जिंदगी को दागदार कर देता है। उनका क्या कसूर है उस माँ बाप का जो सर उठाकर जी नहीं सकते लोगों के सामने, चार लोगों में बैठने के काबिल भी नहीं रखती अगर ऐसा कोई ऐसी हरकत करती है लड़की। लेकिन वो खुशनसीब लड़कियां हैं जिन्होंने इज्जत की पहरेदारी की अपने घर में। तो देखना जरा, जिस दिन तुम्हारी डोली सच करके जाती है शादी के दिन, तेरा बाप हंसी में भी रोता है और गम में भी रोता है, खुशी में भी रो रहा होता है, सीना चौड़ा हो जाता है, बेटी को रुखसत कर रहा होता है कि मैंने इज्जत के साथ अपने घर से अपनी बेटी को रुखसत किया है। मेरे अजीजों, उस बाप की इज्जतें इतनी बढ़ जाती हैं कि वो चांद को देखकर हंसने लग जाए जिसकी बेटी इज्जत के साथ घर से गई है, और जिंदगी भर वो तुझे बेटा बेटा बेटी बेटी करता ही रह जाता है, क्या क्या नाज नहीं उठाता। जाने के बाद भी हो गई है तू दूसरे शौहर की, लेकिन बावजूद उसके
خیر خیریت پوچھتا ہی رہتا ہے، اور اگر بچے کے ولادت کے دن آ گئے باپ دوڑ کر کے جا کر لاتا ہے پہلے بچے کی ولادت میرے گھر میں ہو جائے. حالانکہ یہ ماں باپ کی ذمہ داری نہیں، اب شوہر کی ذمہ داری ہے. جتنے بچے ہوں گے سب شوہر دیکھے گا، لیکن ماں اور باپ اس وقت اتنے اتاولے ہوتے ہیں. بیٹی کو 3 مہینہ پہلے لے آئے اور گھی روٹی کھلائیں اس کو، اچھی غذائیں کھلائیں اس کو، کتنی دیکھ بھال، کتنے ناز اٹھاتا ہے باپ، کتنے ناز اٹھاتا ہے اپنی بیٹی کے. مجھے افسوس ہوتا ہے یہ بیٹیاں جب ایسے بوڑھے ماں باپ کو ٹھوکر مار کر کے جاتی ہیں، عزت بیچ کر کے جاتی ہیں. شرم کرو میرے عزیزوں، اپنی بچیوں کے اندر اسلامی تعلیمات لاؤ، ان کو محفلوں سے جوڑے رکھو، ان کو دین سے وابستہ رکھو. انشاءاللہ العزیز تم اگر اللہ اور اس کے رسول کی محبت ان کے دلوں میں ڈالو گے، اللہ تمہاری محبت ان کے دلوں میں ڈالے گا. بس میرا یہی آج کا میسج ہے. اللہ کریم ہمارے گھروں کی عزتوں کی حفاظت فرمائے. آج ختم قرآن کی برکت سے مولا تعالی ہماری بچیوں کو مرتد اور کافر ہونے سے محفوظ فرمائے. رب قدیر اس رمضان المبارکہ کی برکت سے ہماری بچیوں کی عفت اور عزت کو محفوظ و مامون فرما دے. ان کی طرف اٹھنے والی ہر بری نگاہ کو تو خاک میں ملا دے. اے اللہ ان ظالم کافروں کی جتنی بھی بدنیتیاں ہیں اور جتنی بھی مولا ان کی سازشیں ہیں سب کو تو خاک میں ملا دے. اسلام و سنیت کا بول بالا فرما، کفر و شرک اور دشمنوں کا منہ کالا فرما. اے قدیر و جبار خدا ہماری بیٹیاں، مائیں، بہنیں، بہویں، بیویاں ہم نے سب تیرے حوالے کر دیا. ان کی عزتوں کی حفاظت مولا اب تیرے ذمے میں ہے. تو اپنی شان کے مطابق ہماری بچیوں کی عزت فرما. اے رب قدیر ہماری دعاؤں کو حضور کے نالین کے صدقے قبول و مقبول فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. ہیلو دوستو، جیسا کہ آپ نے دیکھا اس ویڈیو میں ہماری مائیں بہنیں جو ہے نا برگلا جاتی ہیں، دوسروں کے کہنے میں برگلا جاتی ہیں اور اپنی زندگی خراب ہے کہ ہے نا آپ ہے نا برگلانے کسی کے برگلالے میں نہ آئے اور اپنی سیفٹی خود رکھیں. دیکھو سیفٹی ہے نا رکھنا بہت ضروری ہے. اپنی سیفٹی خود رکھیں اور بدنام ہونے سے بچیں. اسی اپیل ہے اور ماں بہنوں سے بھی اپیل ہے کہ کسی کے برگلانے میں مت آئیں، اپنی زندگی کو بچائیں اور سرکشت رہیں. تو ہے نا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.